السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اینیمل اینڈ برڈ میپ۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگے گی۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ نا دے رات سمجھ بھی تھا انہوں کو پہنچا دیکھے بھائی جی، وہ تو چاہے بھائی جی وہ آڈر کرنے بیٹھے ہو عاشق پیچھو بیٹھن تھے